سخن دیتا ہوں۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ان شاء اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا ہی اچھا ہوا تم بھی آ گئی، کئی دنوں سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی اور ہماری مجلس بھی نہیں لگی۔ اب اچھا ہوا بھائی، چلو ہم چاروں طرف کی خبریں لے لیں۔ اچھا چلو ہم چاروں طرف کی خبریں لے لیں۔ بہتان اور غیبت کا علاج بڑے پیارے انداز میں بچوں نے پروگرام پیش کیا۔